شوق سے سدرہ کے تائر ریڑیاں چومتے ہیں شوق سے سدرہ کے تائر ریڑیاں بولیے بولیے محبت سے بولیں حافظ عبدالحکیم صاحب نے اسے لائٹ لگوا دیا ہے صرف ہم ہی لوگ دکھ رہے ہیں آپ لوگ دکھ نہیں رہے ہیں یہاں سے آپ کتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ خبر نہیں ہے یہاں تک چومتے ہیں شوق سے سدرہ کے تائر ریڑیاں آرزو ہے قدسیوں کی آئے سر پر ایڑیاں اس قدر اللہ نے کر دی منور ایڑیاں اس قدر اللہ نے کر دے منور ایڑیاں آرز شم شا کمر عرش کے آنکھوں کے تارے ہیں وہ خوش تریڑیاں عرش کے آنکھوں کے تارے ہیں وہ خوش تریڑیاں بے شک بے شک سبحان عرض شمس و قمر سے بھی کلامی اعلیٰ حضرت ہے نہ سمجھ میں تب بھی بولیے بولے محبت سے سبحان اللہ اب وہ شعر سماعت کریں آپ چومتے ہیں شوق سے سدرہ کے تائر ایڑیاں آرزو ہے قدسیوں کی آئے سر پر ایڑیاں وہ منور ایڑیا جس کا پسالہ ہے صفات وہ منور ایڑیا جس کا پسالہ ہے صفات جم گئی تو رجم کا نقشہ بدل کر رکھ دیا وہ منور ایڑی اج کا گسالہ ہے صفا جم گئی تو رجم کا نقشہ بدل کر رکھ دیا اس قدر ہے بد خدائے لم یزل کی عطا اس قدر ہے بد خدائے لم یزل کی عطا ایک ٹھوکر میں ایک ٹھوکر میں وہ ہزار سلطنت جاتا رہا رکھتے ہیں کتنا وقار اللہ اکبر ایڑیاں بے شک سبحان اللہ رکھتے ہیں کتنا وقار اللہ پر ایڑیاں بڑا تفریح کر دیا ہے لائٹ کے چکر میں آپ لوگوں نے اتنا تام جھام لگانے کی کیا ضرورت تھی اب یہ صاف دکھ رہا ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں ہاں میں نے ابھی جو شعر پڑھا ہے انشاءاللہ اس کی تصریح آصف بھائی فرما دیں گے میرے پاس وقت رہے میں بتا دوں آپ کو حضرت فرمائیں گے سنیں پھر سے سنیے شعر محبت سے بول دے سبحان اللہ وہ منور ایڑیا جس کا گسالہ ہے صفا جم گئی تو رجم کا نقشہ بدل کر رکھ دیا اس قدر ہے بد خدائے لم یزل کی عطا اس قدر ہے بد خدائے لم یزل کی عطا ایک ٹھوکر میں وقار اللہ اکبر ایڑیاں رکھتے ہیں کتنا وقار اللہ اکبر ایڑیاں اور یہ بھی سماعت کرنے محبت سے بول دیں سبحان اللہ سبحان اللہ عرش کرسی لا مکان تہ تو سارا تک جس کا نام
بارش کرسے الا امکت تو سارا تک جیس کرا جن کے گردے پا ہوا کرتے ہیں سیاروں کے تار پیش کرتے ہیں رسول لانی سلب جس کا خراج پیش کرتے ہیں رسول لانی سلب جس کا خراج پیش کرتے ہیں رسول سلف جس کا خراج ان کا منتا پاسے ان کا منتا پاسے ٹھکرا دے جو دنیا کا تار جن کی خاطر مر گئے منیب رگڑ کر ہیڑیاں جن کے خاطر مر گئے منیب رگڑ کر دوبارہ پڑھ دوں ذرا ہاتھ اٹھا کے سنیں آپ لوگ کلام اعلی حضرت اب اس سے اچھی شاعری کوئی یہاں کر نہیں پائے گا محبت سے بولے سبحان اللہ سنیں عرش کرسی اللہ مکہ تہ تو سارا تک جس کرا جن کے گردے پا ہوا کرتے ہیں سیاروں کے دار پیش کرتے ہیں رسول نے سلف جس کا خراج پیش کرتے ہیں رسول نے سلف جس کا خراج ان کا منگتا پاسے دنیا کا تار جل کے خاطر مر گئے منیم رگڑ کر ہیڑیاں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن غوث الورا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ اب شعر سنے محبت سے بولے سبحان اللہ میں نے حضرت کے علاقے میں دیکھا ہے قدم رسول پاک کی زیارت کیا ہے اپنے آنکھوں سے بہت بڑی بارگاہ ہے سنیں محبت سے بولے بولے سبحان اللہ ہاں میرے آقا کی اڑیاں کیسی ہیں محبت سے بولے ایک بار بول دے سبحان اللہ سنیں جو رخے و شمس جو رخے و شمس جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاضا کریں جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاضا کریں ساکنہ نے عرش جس کو پیار سے چوما کریں جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاضا کریں جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاضا کرے جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاضا کرے ساکنہ نے عرش جس کو پیار سے چوما کرے پتھروں کے دل جو اپنے لطف سے ٹھنڈا کرے پتھروں کے دل جو اپنے لطف سے ٹھنڈا کرے تاج روح القدس کے رکھتے ہیں واللہ وہ پاکی کا گوہر سبحان اللہ بے شک بہت خوب ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن غوث الورا دیوان غوث الورا مولانا آصف رضا صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بہت اچھے ماشاءاللہ محبت سے بول بہت عمدہ
دوبارہ پڑھنے کا حکم ہوا اس شعر کو آپ تیار ہیں سننے کے لیے ہاتھوں کو اٹھا کے بولیں یا رسول اللہ تیار ہیں محبت سے بول رہے سبحان اللہ جو رخ شمس و قمر جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاعدہ کرے ساکنان عرش جس کو پیار سے چوما کرے جو رخ شمس و قمر کے حسن کو قاعدہ کرے ساکنان عرش جس کو پیار سے چوما کرے پتھروں کے دل جو اپنے لطف سے ٹھنڈا کرے پتھروں کے دل جو اپنے لطف سے ٹھنڈا کرے تاج روح القدس کے ایک شعر اور پہنچ رہا ہے محبت سے بولے سبحان اللہ کلام اعلیٰ حضرت مجھے پڑھنے میں بہت لطف ملتا ہے اور آصف بھائی ہم رہتے ہیں تم میں محبت سے بولے سبحان اللہ ایک بار بول دیں یا رسول اللہ سنیں حسن جنت اور فلک حسن جنت اور فلک سے مہاتر توڑیے حسن جنت اور فلک سے مہاتر توڑیے کیا قدم ہے نقش پا سے ان کے رشتہ جوڑیے حسن جنت اور فلک سے مہاتر توڑیے کیا قدم ہے نقش پاس ان کے رشتہ جوڑیے بولیے عشق رضا میں اور تقابل چھوڑیے بولیے عشق رضا میں اور تقابل چھوڑیے بولیے محبت سے بولیے عشق رضا میں اور تقابل چھوڑیے بولیے عشق رضا میں اور تقابل چھوڑیے تکلف جس کے دل میں یوں کرے گھریڑیاں بے تکلف جس کے گھر میں دل میں یوں کرے گھریڑیاں محبت سے بول دیں سبحان اللہ اب میں اس شعر پر ہاں مہان کا بات پڑھ رہی ہوں اچھا اچھا غوث خواجہ کے وفادار یہاں آئے ہیں عاشق احمد مختار یہاں آئے ہیں عاشق احمد مختار یہاں آئے ہیں کیسے کوئی میرے سرکار یہاں آئے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ
پل سے رات سے ہر چیز گزر نہیں سکتا وہ پل سے رات سے ہر چیز گزر نہیں سکتا خدا کے ولیوں سے جو پیار کر نہیں سکتا خدا کے ولیوں سے جو پیار کر نہیں سکتا خدا کے ولیوں سے جو پیار کر نہیں سکتا کسی بھی نجدی کسی بھی نجدی وہاں بھی اور دیو پندی سے مرید تاج شریعت کا ڈر نہیں سکتا دیکھیں اس میں آپ ہمارے ہیں آپ روز سنتے رہتے ہیں آصف بھائی کو سننا ہے آپ کو میں بہت کچھ سنا دیتا لیکن آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں وقت زیادہ نہیں لے کر میں چار مصرے اور سنیں اپنے باپ اور ماں سے اپنے باپ اور ماں سے اپنے باپ اور ماں سے جو وفا نہیں کرتے اپنے باپ اور ماں سے اپنے باپ اور ماں سے آپ سماعت کر رہے ہیں میری اصلاح ہو رہی ہے سن لیجئے سیرت پیغمبر کا حق ادا نہیں کرتے باپ ماں ہے کر راضی تو خدا بھی ہے راضی بولے محبت سے باپ ماں ہے کرنا سے تو خدا بھی ہے راز کہ باپ ماں ہے کرنا سے تو خدا بھی ہے راز تو خدا بھی ہے راز اس کو دور نظروں سے اس کو دور نظروں سے مصطفیٰ نہیں کرتے اس کو دور نظروں سے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ آپ آمین کہیے گا میں دعائیہ نظم پیش کرتا ہوں مطلع حاجی سنیں بھیج دے مولا مظلوموں پر ساری دنیا کی نگاہیں فلسطین پر جمی ہوئی ہے وہ مقدس سرزمین ہے انبیاء علیہ السلام کی ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے آمین کہہ دیجئے بھیج دے مولا مظلوموں پر اب غیبی مداد زمانہ دیکھ رہا ہے زمانہ دیکھ رہا ہے بھیج دے مولا مظلوموں پر اب غیبی مداد زمانہ دیکھ رہا ہے دیکھ رہا ہے تیرے سوا اب کون سنے گا تیرے
تیرے سیوا اب کون سنے گا دکھیوں کی فریاد زمانہ دیکھ رہا ہے زمانہ دیکھ رہا ہے بیٹھ مولا مظلوموں پر اب غیبی امداد زمانہ دیکھ رہا ہے ظلم و ستم کے بادل چھائے ہوئے ہیں فلسطین پر ظلم و ستم کے بادل چھائے ہوئے ہیں فلسطین پر ظلم و ستم کے بادل چھائے ہوئے ہیں فلسطین پر کرتے ہیں ظالم حملہ اب تو خدا را میرے دین پر کرتے ہیں ظالم حملہ اب تو خدا را میرے دین پر دشمن کو مولا دین گئن دشمن کو مولا دین گئن دشمن کو مولا کر دے تو برباد زمانہ دیکھ رہا ہے زمانہ دیکھ رہا ہے دین گئن دشمن کو مولا کر دے تو برباد زمانہ دیکھ رہا ہے اگر زیادہ نہیں زیادہ ہو جائے بھیج دے مولا مظلوموں پر اب غیبی امداد زمانہ دیکھ رہا ہے ظلم و ستم کے بادل چھائے ہوئے ہیں فلسطین پر کرتے ہیں ظالم حملہ اب تو خدا دشمن کو مولا دین گئن دشمن کو مولا کر دے تو برباد زمانہ دیکھ رہا ہے زمانہ دیکھ رہا ہے اب سنے شعر محبت سے بولیں سبحان اللہ مسجد اقصا جس کی عظمت کا چرچا ہے قرآن میں اس کو ہمیشہ رکھنا مولا تو اپنے امان میں ہاتھوں کو اٹھا کے آمین بولی یار مسجد اقصا جس کی عظمت کا چرچا ہے قرآن میں اس کو ہمیشہ رکھنا مولا تو اپنے امان میں قبلہ اول مسجد اقصا قبلہ اول مسجد اقصا قبلہ اول مسجد اقصا ہو جائے آزاد زمانہ دیکھ رہا ہے زمانہ دیکھ رہا ہے زمانہ دیکھ رہا ہے بھیج دے مولا مظلوموں پر ایک شعر اور سنے شعر بہت ہے میں ایک ہی شعر پڑھوں گا بہت بس بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ بھیج دے مولا مولا کوئی رہے پر سنا پیارے نبی کا صدقہ خواجہ معین الدین سا پیارے نبی کا صدقہ خواجہ
ظلموں پر ابو غیبی مداد زمان